बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इमरान खान की कैद को 365 दिन मुकम्मल हो गए हैं। 4 अगस्त 2023 को आज ही के दिन इमरान खान को दूसरी बार बहुत हकारत के अंदाज में गिरफ्तार करके अडयाला जेल पहुंचा दिया गया था। गिरफ्तारी के इस अंदाज में एक फातिहाना किस्म की आबोताब थी, फातिहाना किस्म की खूबू थी और मुखालिफ को नीचा दिखाने और जलील करने और अवाम की नज़रों से गिराने का एक अंदाज नमाया था। ये जाने बूझे बगैर कि ये शख्स जिसे इस अंदाज से ह्यूमिलिएशन का शिकार करके ज़िल्लत आमेज़ तरीके से गिरफ़्तार किया जा रहा है और उससे ज़्यादा गलीज़ प्रोपेगंडे का शिकार किया जा रहा है, हकीकत में करोड़ों पाकिस्तानियों के दिलों में बसता है। शायद जो ताकत होती है उसको अवाम के साथ एक चिढ़ होती है, एक ज़िद होती है अवामी राज के साथ, अवामी राय के साथ, और वो ख़ुद को ही एक सुपर नेचुरल मखलूक समझती है और ये लाजमी समझती है कि अवाम उसके आगे सजदा रेज़ हों। ये एक ताकत की नफ्सियात होती है। एब्सोल्यूट ताकत जहाँ हो वहाँ ये नफ्सियात पैदा होती है। शायद इसीलिए पार्लिमानी जमहूरियत में जो ताकत है, जो इख्तियार है, जो इक़्तिदार है, उसको कई तहों में तकसीम किया जाता है, उसको कई खानों में बांटा जाता है ताकि एक मुतलिकुल अनानी का सा उनसर उसमें उभरने ना पाए और उसका एक मखसूस माइंडसेट वजूद में ना आए जो ताकत के इर्तकाज़ का एक फितरी नतीजा होता है। जब इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया तो ये मिथ सरेआम बयान की जा रही थी और इसका एक बयानिया मीडिया के ज़रिए और अपने जो भोंपू किस्म के जर्नलिस्ट हैं जिनमें अक्सर पैराशूटर्स हैं और ग्रास रूट लेवल से कोई मेहनत करके सहाफ़त में नहीं आए, ना रिपोर्टिंग की, ना धक्के खाए, ना पैदल चले, ना उन्होंने कोई लाठी चार्ज कभी बर्दाश्त किया, ना किसी मज़ाहरे को कवर किया, आंसू गैस उन्होंने इनहेल की। तो ऐसा एक तबका पाकिस्तान में आ गया है और जिन्हें आप जो हर वक्त बरूए कार आने के लिए तैयार होते हैं। कलम का तो ज़माना नहीं रहा, माइक का ज़माना रहा और वो अपना माइक जो है वो कंधे पर उठाकर फिरते हैं कि कोई उनसे कोई काम ले। तो बयानिया साजी के लिए इस सारे सिस्टम को न सिर्फ मीडिया चैनल्स को इस्तेमाल किया गया बल्कि बहुत से ऐसे एंकर्स को इस्तेमाल किया गया जिनके बारे में ये कहा जाता था कि ये रायामा पर बड़ा असर रखते हैं। रात को जो ये बात करते हैं टीवी शोज़ में, सुबह वो टॉक ऑफ दी टाउन बन चुकी होती है, घर घर में उस पर बात हो रही होती है। और ये हकीकत में जो तरीक़ा था ये रिवायती और अज़कार रफ्ता तरीक़ा था और ठीक था। माजी में ये सारे तरीक़े इख्तियार किए जाते रहे किसी को माइनस करने के लिए, किसी को मंज़र से गायब करने के लिए। मकसद ये था कि एक तवील मुद्दत के लिए इमरान खान जब जेल में जाएंगे तो लोग उनको भूल जाएंगे। एक बड़े फ़िलासफ़र ने जो ज़ीरो पॉइंट के नाम से अपना एक प्रोग्राम भी करते हैं और कॉलम भी लिखते रहे हैं बरसों से, उनका ये कहना था कि आपने सुबह शाम चैनल्स पर इमरान खान करके लोगों को ये नाम याद कराया है। अब जब कुछ अरसे के लिए आप इसको चैनलों से हटा देंगे तो लोग रफ्ता रफ्ता ख़ुद ही ये नाम भूलते जाएंगे, नई जनरेशन इस नाम से वाकिफ़ ही नहीं होगी। ये पूरी एक तारीख़ को डिलीट करने का, हज़फ करने का एक मगालता था कि जो उन साहिब ने एक फ़लसफ़ा था जो पेश किया था। सो ऐसे ही फ़िलासफ़र्स के मशवरों पर फिर जो हिकमत अमली तश्कील दी गई, मकसद ये था कि इमरान खान के असाब तोड़े जाएं और इमरान खान को जेल में रख कर मफाहमत पर माइनस हो जाने पर आमादा किया जाए। और इसके लिए भी कोई तहकीक करने की कोशिश नहीं की गई कि आखिर ये जो बंदा है हमारे मुकाबिल में, इसकी नफ्सियात क्या है, इसकी आदात क्या हैं, इसके खसाइल क्या हैं और ये जो मुश्किल हालात हैं उसमें क्या इसके असाब जवाब देते हैं या वो ज़्यादा तेज़ी के साथ, ज़्यादा शिद्दत के साथ काम करने लगते हैं। इसके अंदर का जो निज़ाम है ख़ुदकार मज़बूत असाबी का, क्या वो ढह जाता है किसी एक धक्के से
کسی ایک ڈراوے سے یا وہ تیزی سے کام کرنے لگتا ہے۔ کسی کا کہنا تھا کہ ایک چھپکلی چھوڑ دی جائے گی تو وہ دوسرے دن ہاتھ باندھ کر باہر نکلنے کی استدعا کرے گا۔ کسی کا خیال تھا کہ وہ 2 دن جیل میں نہیں گزار سکے گا اور ہاتھ جوڑ کر وہ آئے گا اور معافیا مانگے گا اور مائنس ہو کر باہر چلا جائے گا، اور اسی لیے عمران خان فنش، عمران خان ختم ہو گئے، عمران خان ماضی کی کہانی بن گئے اور وہ اب چھوڑ کر بھاگ جائے گا۔ بشرا بی بی بھی اس کے خلاف وعدہ معاف گواہ ہو جائے گی۔ جتنے وعدہ معاف گواہ تیار کیے گئے، جتنے اینکرز تیار کیے گئے، جتنے موٹیویشنل سپیکر جن کا معاشرے میں تھوڑی بہت عزت تھی، نوجوان ان کو پسند کرتے تھے، قاسم علی شاہ، علی مرزا انجینئر اور اس طرح کے دوسرے لوگ کہ جن کو نوجوان طبقہ پسند کرتا تھا، ان کا بھی اتنا بری طرح مس یوز کر دیا گیا کہ وہ بیچارے پھرتے ہیں میر خوار، کوئی پوچھتا نہیں۔ وہ ایک جواد احمد گلوکار ہوتے تھے، گلوکار کے طور پر نوجوان اس کو سنتے تھے، ایف ایم ریڈیوز پر، ٹی وی پر، اس کی کیسٹس کو بڑی عزت کرتے تھے، لیکن اس کو بھی اتنی بے دردی سے استعمال کیا گیا کہ وہ پھر دوبارہ 2 کوڑی کے نہیں رہے یہ لوگ۔ اور رایامہ پر ان کا جو اثر تھا، بجائے کہ رایامہ ان سے موٹیویٹ ہوتی، ان سے متاثر ہوتی، رایامہ ہی ان کے سے دور ہوتی چلی گئی اور ان کے نیچے سے رایامہ کی جو قالین ہے وہ کھسکتی چلی گئی، اور یوں کوئی بھی بیانیہ جو ہے وہ کارگر ثابت نہ ہوا۔ نہ بشرا بی بی وعدہ معاف گواہ بنی، نہ جو وعدہ معاف گواہ بنائے گئے تھے ان کی کوئی کریڈیبلٹی عوام کے سامنے آئی، یہاں تک کہ انتخابات میں لوگوں نے ایک انتہائی مشکل انداز اپنا کر اسی بندے کو بھاری اکثریت سے منتخب کر لیا۔ اور یوں تاریخ، پاکستان کی تاریخ میں یہ ایک بالکل ایک نئی کہانی، ایک نیا باب ہے کہ جب طاقت نے کچھ سوچا اور اس پر عمل درآمد کرنا چاہا، لیکن سامنے والے کی مزاحمت نے اس کو، وہ روک تو نہیں سکا ان واقعات کو، اس پلاننگ کو، اس منصوبہ بندی کو، لیکن اس نے ان سارے اقدامات کو ناکام بنا دیا، اس کو بے اثر بنا دیا، اور 1 سال کا عرصہ اسی طرح گزر گیا کہ ہر تدبیر جو بھی طاقت استعمال کرتی ہے، ہر تدبیر جو بھی طاقت کی طرف سے اپنائی جاتی ہے، اس کو نیچا دکھانے کے لیے، اس کو عوام کی نظروں سے گرانے کے لیے، اس کو عوام سے دور کرنے کے لیے، اس کو عوام کی لوح حافظہ سے حرف غلط کی طرح مٹانے کے لیے جو بھی اقدامات کیے جاتے ہیں وہ الٹے پڑتے ہیں، عوام زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں اور اس کی مقبولیت بڑھتی ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ طاقت نے جس منصوبہ جو بنایا اور جس پر عمل درآمد کرنے کی کوشش کی، وہ منصوبہ ناکامی سے دوچار ہوا، اور ایک فرد واحد نے، اس کی شخصیت نے، اس کے سحر نے، اس کی گفتگو نے، اس کے خطابات نے، اس کے لہجے نے، اس کے دہن نے، اس کے آہنگ نے لوگوں کو اتنا مسحور کر دیا کہ لوگ اسی پر ابھی تک رقصاں ہیں، اور لوگ کوئی اور فلسفہ جو ہے اس کو قبول کرنے پر تیار نہیں ہیں۔ اب وہی نکتہ داں، وہی فلسفہ داں، وہی موٹیویشنل سپیکر، وہی بیانیہ سازی کی مشینیں اب وہی یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کو تباہ کرنے کے لیے عمران خان کو ایک دفعہ پھر حکومت دینا پڑے گی، اس کے ساتھ مفاہمت کرنا پڑے گی، اس کو سسٹم کے اندر لانا پڑے گا۔ تو یہ ایک، اگر اس ساری صورتحال کا تجزیہ کیا جائے تو ایک ایسا شخص جو اخلاقی بنیادوں پر بہت بلندی پر کھڑا تھا اور اس کی کوئی فائل نہیں تھی، اس کی کوئی کمزوری نہیں تھی، جو کہتے تھے کہ اس طرح کی ویڈیوز ہوں گی کہ دنیا لرز کر رہ جائے گی، کوئی کمزوری ایسی ہاتھ نہیں آئی، تو اس کی وجہ سے اس کا ایک اخلاقی جو مقام تھا، جو معیار تھا، وہ برقرار رہا، اور وہ ٹوٹنے، جھکنے اور بکنے سے انکاری ہوا۔ اس نے مشکلات کا سامنا کیا، لیکن اپنے لیے آسائشوں پر اس نے کوئی اپنے اصولوں کو قربان نہیں کیا، کمپرومائز نہیں کیا۔ یہ 1 سال پاکستان کی تاریخ کا ایک نیا باب ہے، اور جو مورخ ہوگا نئے پاکستان کی، آنے والے پاکستان کی جو تاریخ لکھے گا،
وہ اس سال کا بہت گہرائی سے تجزیہ کر سکے گا، اور وہ اس سال کو پاکستان کی تاریخ کا ایک منفرد باب قرار دے گا، اور پرانی روایات سے، پرانی ڈگر سے ہٹ کر جب ایک شخص ایک سسٹم کے، ایک طاقت کے مقابلے میں صرف اپنے اخلاقی قوت اور اپنی سچائی کی طاقت کی بنیاد پر کھڑا ہوا، تو اس کے سامنے نظام کی ساری تدبیریں الٹی پڑتی چلی گئیں۔ تو یہ ایک سال جو ہے، یہ ایک بالکل پاکستان کی تاریخ کا ایک انہونا قسم کا، انوکھا قسم کا باب ہے۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔